السلام علیکم، کیا حال ہیں؟ خوش آمدید ویورز، آپ ٹھیک ہوں گے. ویلکم ٹو مائی چینل ایوری تھنگ واٹ یو وانٹ. ہمارا آج کا ٹاپک ہے سینڈل اسٹائلوں چپلس لیٹسٹ کلیکشن 2019 فیشنز ود اسٹائلو فٹ ویئر، اسٹائلو فالٹ، اسٹائلو ہائی ہیلس، اسٹائلو پمپس، اسٹائلو سینڈلس، اسپرنگ سمر کلیکشن، فالٹ شوز، فیشنس، اسٹائلش ڈیزائننگ، اسٹائلو سمر اسپرنگ، فوٹ ویئر لیڈیز، فوٹ ویئر اسٹائلو سمر، کیچوئل لیڈیز، بیبیز لیڈیز، اسٹائلو فالٹ فوٹ ویئر ود اسٹائلو سلیپرس، فیشن ڈیزائننگ اسٹائلش ود اسٹائلو سینڈلس، فیشن فار ایوری ون.